کفلا کوئی آیا کربلا کے سہرا میں، کفلا کوئی آیا کربلا کے سہرا میں، کفلا کوئی آیا کربلا کے سہرا میں، خاندان احمد ہے نئے نوا کے صحرا میں، قافلہ کوئی آیا کربلا کے صحرا میں، خاندان احمد ہے نئے نوا کے صحرا میں، نئے نوا کے صحرا میں، شاندار غائب ہے چیئرمین نکل، خاندان احمد ہے نئے نوا کے صحرا میں، خاندان احمد ہے نئے نوا صحرا میں، آندھیاں جو چلتی ہے کچھ نظر نہیں آتا، آندھیاں جو چلتی ہے کچھ نظر نہیں آتا، طرف دھواں سا ہے کربلا کے صحرا میں، قافلہ کوئی بطور خاص جہاں جا بھی حضرت ایک ایک شعر سماعت فرمائیں گے، خاندان احمد ہے نئے نوا کے صحرا میں، چن کے شاہ اپنے دامن میں، بطور خاص جہاں جا بھی حضرت، لا رہے ہیں چن چن کے شاہ اپنے دامن میں، قاسم کے کربلا کے صحرا میں، قافلہ کوئی آیا کربلا کے صحرا میں، خاندان احمد ہے نئے نوا کے صحرا میں، قافلہ کوئی آیا کربلا، مصرع سماعت فرمائیں گے، سینے پہ سے نہ کھا کر پاپ کو رلائے گا، سینے پہ سے نہ کھا کر پاپ کو رلائے گا، سینے پہ سے نہ کھا کر باپ کو رلائے گا، سینے پہ سے نہ کھا کر باپ کو رلائے گا، چاند کربلا کے صحرا میں، قافلہ کوئی آیا کربلا کے صحرا میں، خاندان احمد ہے نئے نوا کے صحرا میں، قافلہ کوئی آیا کربلا کے صحرا میں، خاندان احمد ہے نئے نوا کے صحرا میں، خاندان احمد ہے نئے نوا کے صحرا میں، قافلہ کوئی آیا کربلا کے صحرا میں، خاندان احمد ہے نئے نوا کے صحرا میں، قافلہ کوئی آیا کربلا کے
صاحب حضرات جہاں جہاں بھی سماعت فرمائیں گے کیا کیا امام نے مصیبتیں جھیلی ہیں بطور خاص انشاءاللہ حق کے گریہ ادا ہوگا. صد حیف زہرا جائی بے مکنا اور دا ہے. سنیں گے حضرات. صد حیف زہرا جائی بے مکنا اور دا ہے. علی و فاطمہ کی بیٹیاں بے رضا دیار بدیار پھرائی جا رہی ہیں. سمجھ فرمائے حضرات. بیمار کر جہاں جہاں بھی حضرات ایک ایک بندہ خاص توجہ. بہشت
तड़पे कितने जिगर है जख्मी एक तीर मुला से जो है जहां वही पे ईजा में मुबतला है चाहे शोले जो उठ रहे हैं क्यों कर उन्हें बुझाए पानी मिले तो पहले प्यासों की जा बचाए जलते हुए मका को हसरत से देखता बीमार कर्बला का गैरत से सर झुका है आंसू टपक रहा कुछ कहा जबा से कोड़े लगा के जालिम कहता है ना तवा से जा खोएगी सकीना गर कुछ कहा जबा से जैना Yeah.
पूछती है हर कूचा ओ गली में, नजरों से ढूंढती है एक आस है रुकैया जो सब से पूछती है हर कूचा ओ गली में, नजरों से ढूंढती है लगता है कोई गांव है कूफे में खो गया है। बंद समाज फरमाएंगे शिनु जनाब सकीना से क्या कहता है क्या कह के जुल्म उठाता है समाज फरमाएंगे जहां जा भी बीमार कई बला का سلام فیضی گرم
دل سوز قیامت خیز نواب نے سماعت کیا، مہمان انجمن انجمن حسینیہ لودھپور کا دستہ، جو اپنے مخصوص انداز میں زہرا شہزادی کی بارگاہ میں پرسہ پیش کر رہے تھے۔ اس دستے سے التماس ہے کہ وہ سینہ زنی کر لیں۔ ان کے فوراً بعد گزارش ہے انجمن جوانان حسینی امیلوں کے ممبران سے کہ وہ نوح ماتم کے لیے آئیں، حلقہ عبادت بنائیں، مصروف عبادت ہوں۔ انجمن جوانان حسینی امیلوں کے ممبران سے گزارش ہے کہ وہ نوح ماتم کے لیے آئیں، حلقہ عبادت بنائیں، مصروف عبادت ہوں۔ اتنی غریب ہو گئی، غم یوں لپٹ گئے، زینب کے ایک لباس میں دو سال کٹ گئے، زینب کے ایک لباس میں دو سال کٹ گئے۔